अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़ नौजवान मोहम्मद बिन मुरसल। आज का सोशल मीडिया पे और मीडिया पे काफ़ी इसके चर्चे हैं। हुआ क्या? आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि गुस्सा क्यों हराम है और गुस्से में आकर कई दफ़ा इंसान खुद पर कंट्रोल नहीं कर सकता और इस्लाम ने भी गुस्से को हराम करार दिया है। वजह यही है कि कुछ भी आप कर सकते हैं। अपने जज़्बात पर कंट्रोल अगर नहीं कर सकते, तो जो हादसा अभी पेश फिर आता है, वो आपकी ज़िंदगी के लिए जो इस लड़के के साथ हुआ, मौत का सामान भी लेके आ सकता है। जी हाँ, ये एक इलाके का नौजवान है और वहाँ पे हुआ ये कि अपनी कज़न के साथ मामूली बात पे झगड़ा हो गया और फिर इसने उसको कत्ल कर दिया। कत्ल के बाद ये जेल में गया और सऊदी अरब के कानून के मुताबिक इसे सजाए मौत सुना दी गई। सजाए मौत सुनाने के बाद कहानी खत्म नहीं हुई, कहानी वहां से शुरू हुई। जब इसके जो कबीले के लोग थे उनको इस चीज का इल्म हुआ, तो उन्होंने बड़ी मेहनत के साथ और बड़ी इसमें उन्होंने भाग दौड़ की और सारा कबीले के जो भी बंदा था, बच्चे थे, वो सब जो इसके वारिस थे जिसको कत्ल किया था, उससे मिले और अपनी पगड़ियां उनके पाँव में फेंक। उन्हें ये भी कहा कि कसास के बदले हम आपको जितनी दौलत आप कहते हैं वो इकट्ठी करके दे सकते हैं, और रहम की अपील की। क्योंकि सऊदी अरब में ये है कि जो वारिस होते हैं जिनका कोई कत्ल होता है, इस्लामी तालीम भी यही है, वो अगर माफ़ कर दे तो छोड़ दिया जाता है। लेकिन जिनका कत्ल हुआ था उन्होंने माफ़ नहीं किया। बड़े बड़े बुजुर्ग भी आए, बड़े बड़े नामवर ताजर भी आए, बड़े बड़े नामवर लोग आए, बच्चे बूढ़े जवान, और उन्होंने रो रो के फरियाद की। ऐसे मंजर देखने को मिल रहे हैं इस वक्त सोशल मीडिया पे कि ये बंदा हैरान रह जाता है। इस लड़के की जिंदगी की भीख मांगी कि खुदा के लिए इसे माफ कर दो, इससे गलती होगी। मगर इस्लाम में खून का बदला खून, जी हाँ, खून का बदला खून। और वहां पे ना सऊदी अरब जैसा लोगों को पता है, जो आते जाते हैं बेशुमार दुनिया जाती है, कि कानून बिकता नहीं है। ऐसे ऐसे वाकयात हुए कि कई शहजादे ऐसे भी हैं जिनकी गर्दनें उड़ा दी गई कानून के मुताबिक। आपको याद होगा शाह फैसल का जो भतीजा था, उसकी भी गर्दन उड़ाई गई थी। और फिर ये जो लोग थे मायूस हो गए। इन्होंने बड़ी दुहाई दी कि किसी तरह इसके बच्चे के लिए हम किसी काम आ सके। फिर माँ से मुलाकात बच्चे की कराई गई। माँ ने भी बहुत रो रो के गले से लगाया और रो रो के उन लोगों से फरियाद की कि खुदा का वास्ता मेरे बच्चे को माफ़ कर दो। न हो, लेकिन नहीं माफ़ किया गया। वजह ये थी कि जिनका कत्ल हुआ था, ज़ाहिर वो भी किसी माँ की बेटी है या बेटा, ये मुझे पता नहीं चला अभी तक सही तरह। जो भी था, बहरहाल वो भी किसी माँ की औलाद थी। और फिर आपको पता है कि सऊदी अरब में अगर ये सिस्टम चल जाए कि लोग माफ़ करना शुरू कर दे, तो हो सकता है कल को हर एक की जो भी कोई जुर्म करने लगे, कत्ल करने लगे, वो सोचे कि शायद मुझे माफ़ कर दिया जाएगा, और जराइम में इजाफा होता है। अब एक तरफ तो लोगों ने बड़ा सोशल मीडिया पे इस लड़के के साथ हमदर्दी ज़ाहिर की, दूसरी तरफ जिसकी औलाद कत्ल हुई थी उसके साथ हमदर्दी भी बनती थी कि ज़ाहिर है वो भी किस तकलीफ से गुजर रहे होंगे लोग जिनका कत्ल हुआ। और फिर आप ये भी सोचें कि अगर कानून इस तरह खरीदा जाता, बेचा जाता, पाकिस्तान तो है नहीं है। यही वजह है कि पाकिस्तान में आज हर तरफ बर्बादी है, लाक़ानूनियत है। अमीर को पता है कि हम कानून खरीद सकते हैं, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। ना घर में इज्जत कानून की रही, ना बाहर इज्जत रही कानून की, ना अदालतों में इज्जत रही। ये बात मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि सीखना चाहिए। और फिर इस लड़के को जिस तरह सऊदी अरब का कानून है,
باقاعدہ طور پر اس گراؤنڈ میں لایا گیا اور لا کر اس کی گردن تن سے جدا کر دی گئی۔ جنازے میں بے شمار دنیا نے شرکت کی، لوگوں نے بڑی دعائیں بھی اس کے لیے کی۔ سب کچھ اتنا پہلے نہیں دیکھا گیا سعودی عرب جتنا اس وقت دیکھا جا رہا ہے۔ میرے علم میں نہیں شاید کوئی کیس ہو اور شاید غور نہ کیا۔ جو بات ہے اس میں وہ یہ ہے سیکھنے والی، جو میں نے شروع میں کہی تھی کہ پاکستان میں بھی آپ دیکھیں آئے دن قتل ہو جاتے ہیں، دنیا کے اور ممالک میں بھی قتل ہوتے ہیں، مگر جہاں قانون زندہ ہوتا ہے وہاں پہ اب ایک اس میں سبق یہ بھی ہے کہ جو لوگ دیکھ رہے تھے، جن لوگوں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا، وہ سبق حاصل کریں گے۔ وہ کسی کو مارنے سے پہلے سوچیں گے، کسی کے اوپر حملہ کرنے سے پہلے سوچیں گے کہ ہماری بھی گردن اڑا دی جائے گی۔ سعودی عرب میں جو پہلا واقعہ نہیں کہ گردن اڑانے کا، ہر جمعے کے دن جو لوگ وہاں پہ رہتے ہیں یہ نظارے دیکھتے رہتے ہیں کہ لوگوں کی گردنیں اڑتی رہتی ہے۔ کبھی کئی پاکستانی بھی وہاں رگڑے میں آئے ہیں منشیات کے چکر میں، اور کئی بیچارے ایسے بھی تھے کہ جن کے گلے میں منشیات ڈال دی گئی، ان کو یہ کسی نے جوتے میں ڈال کے بھجوا دی، کسی نے کسی میں۔ آپ کو علم ہوگا کچھ دیر پہلے ایسی ایک فیملی کو وہاں سے رہائی بھی ملی تھی، پاکستانی تھی، ان کو بھی ورنہ سزائے موت ہو جانی تھی۔ اور وہاں پہ قانون سب کے لیے ایک ہے، اور یہ لوگ مکمل قانون پہ چلتے ہیں۔ ہماری طرح جج کوئی وہاں پہ حرام خور نہیں عدالتوں میں بیٹھے ہوئے، پولیس والے جو ہے وہ حرام خور نہیں ہیں، یا یہ جو آپ کے جو اور بڑے بڑے طاقتور لوگ ہیں وہ حرام خور نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، بڑی بڑی سیاسی مسائل اور چیز ہیں، مگر جو قرآن کے مطابق اگر چوری کی تو ہاتھ کاٹ دو، زنا کیا سنسار کاٹ دو، یہ قتل کیا تو گردن اڑا دو۔ تو جناب جہاں قانون زندہ ہوتا ہے وہاں پہ جرائم کم ہوتے ہیں۔ ابھی آپ دبئی دیکھ لیں، کیوں کم ہے وہاں پہ جرائم؟ کسی کی ضرورت نہیں ہوتی کہ کوئی لڑائی جھگڑا بھی کرے، وہ کوئی لڑائی جھگڑا کرے پاکستانی، آپ کو پتا کئی دفعہ انہوں نے واپس بھجوا دی۔ یہ میلاد النبی کا جلوس ایک دفعہ نکلا تھا سعودی عرب میں، وہاں پہ اس چیز کا تصور ہی نہیں ہے، انہوں نے کئی لوگوں کو واپس بھجوا دیا تھا۔ وہ کہتے اس چیز کا اسلام میں تصور بھی نہیں۔ ہمارے ہاں تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم ہندوستان سے لوگ آئے ہوئے ہیں، پیری فقیری یہ وہ سب چلتا ہے۔ تو یہ جو سعودی عرب کے متعلق ابھی میں نے آپ کو واقعہ سنایا ہے، بڑا خوبصورت نوجوان تھا جس کی تصویر چل رہی ہے، یہ پیچھے آپ بھی دیکھ رہے ہیں، مگر یہاں پہ رحم نہیں آیا۔ اور یہ بھی ایک درست بات ہے، جب رحم کسی پہ آ جائے تو کئی دفعہ اس معاشرے میں بھی بربادی شروع ہو جاتی، پھر لوگ مثالیں دینی شروع کر دیتے کہ جناب وہ دیکھو، اگر یہ سلسلہ چل جاتا کل کو کوئی اور بھی قبیلہ اسی طرح اٹھتا اور کسی قاتل کی حمایت کے لیے سڑکوں پہ آتا، پرامن طریقے سے درخواست کرتا، لیکن یہ رواج وہاں پہ نہیں چلنے دیا۔ وارثوں نے اپنے دل پہ پتھر رکھ لیا، انہوں نے کہا قتل کے بدلے قتل، خون کا بدلہ خون۔ اور جناب یہ ہے وہ قوانین جس کے ساتھ ملک جو ہے ترقی بھی کرتے ہیں اور بچتے بھی ہیں۔ سعودی عرب پہ تو اللہ تعالیٰ کے ویسے ہی بے شمار فضل ہیں، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے تھے۔ تو جناب اگر یہ واقعہ سن کے پاکستان بھی سوشل میڈیا بڑا چل رہا ہے تو ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے کچھ بھی نہیں سیکھا، ہم نے لوگوں سے کچھ نہیں سیکھا۔ ہمارے آج بھی وہی ہے، نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی آئین ہے، نہ کوئی پوچھنے والا ہے۔ غریب آ جائے قابو مار دو، امیر آ جائے تو اس کو چھوڑ دو۔ تو جناب جب ملک بنتے ہیں، ریاستیں ترقی کرتی، جن ریاستوں کی دنیا میں عزت ہوتی، انہیں قانون کے مطابق فیصلے کرنے پڑتے۔ یہ انگلینڈ ہے، انگلینڈ میں بھی، لیکن یہاں پہ تو قصاص وغیرہ کا یا یورپ میں تصور بھی نہیں کہ آپ کسی کو معاف کر دے تو یہ تو جو سزا ہوگی وہ بھگتنی پڑے گی۔ یہاں پہ تو جو سزائے موت تو نہیں ہے یہاں، مگر جو بھی قانون ہے اس کے مطابق لوگوں کو زندگی یہاں پہ گزارنی پڑتی ہے۔ آپ کوئی بھی غیر قانونی کام کریں، کل کی بات ہے، میرا دوست ہے، اس کا بیٹا آ گیا، کہتا میں اوور سپیڈ تھا، پیچھے سے پولیس نے روک لیا مجھے، 15 سپیڈ زیادہ تھی۔ تو میرا دوست کہنے لگا 15 اتنی تو زیادہ نہیں۔ میں کہا قانون تو قانون ہے، قانون کے مطابق تو جب 50 لکھی تو 50 بھی جانا ہے، 60 کا تصور نہیں ہے یہاں پہ۔ تو جناب چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے، اور یہ بڑے بڑے جو
آپ کے سامنے میں نے واقعات بڑا بیان کیا. اب اس کی تدفین وغیرہ ہوگی، ہزاروں لوگوں نے جنازے میں شرکت کی لیکن معاف نہیں کیا. ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر رہے. آج مبارک کے ساتھ پروگرام میں آج کافی چیزوں سے پردہ اٹھائیں گے، جڑے رہے ہمارے ساتھ.